السلام علیکم یا علی مدد. تمام مومنین کو میں بتاتا چلوں کہ جس زیارت کا ذکر علامہ حسن ظفر نقوی صاحب نے کیا تھا اسی زیارت پہ آج ہم یہاں پہ آئے ہیں. ہمشیرہ مولا رضا بی بی خدیجہ ابن موسیٰ کو بنت موسیٰ کاظم یہ زیارت ہے اور یہاں کا کوئی قدیمی قبرستان ہے. آپ کو میں اور بھی زیارت کرواتا ہوں. یہ علم پاک یہاں پہ نصب کیا گیا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ارے حیدری یا علی علی ولی. یہ سندھ میں واقع گلاب لگاری ایک گاؤں ہے ٹنڈولا یار کے قریب. یہاں پہ ہمشیرہ مولا رضا بی بی خدیجہ جن کا نام بی بی ماہم ہے ان کی زیارت ہے. علامہ حسن ظفر نقوی صاحب نے جس زیارت کی تفصیل سے بتائی ہے ڈیٹیل یہ اسی زیارت کا مقام ہے. میں آپ کو زیارت کی جگہ پہ لے کے چلتا ہوں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. زہر جایا داسرا غازی ہویا کربل ہویا کربل ہویا کربل دے وچ جدا غازی. مومنین آپ سب دیکھ سکتے ہیں قبرستان کی حالت جو ہے جیسا کہ علامہ صاحب نے بتایا ہے کہ یہ سارے منکران اہل بیت تھے جنہوں نے بی بی پہ ظلم کیا تھا. ان کی قبریں جو ہیں مسمار ہیں. ان کی ہڈیاں بھی واقعی بالکل ظاہر نظر آ رہی ہیں. یہاں پہ جو بی بی کی زیارت ہے اس کی طرف ہم رواں دواں ہیں. وہاں پہ جا رہے ہیں. وہاں کی زیارت بھی میں آپ کو کرواؤں گا. یہ سندھ میں واقع ٹنڈولا یار ڈسٹرکٹ ہے. وہیں پہ ایک چمبڑ روڈ جاتا ہے. چمبڑ روڈ سے پھر ایک ٹنڈو غلام لگاری ایک گاؤں آتا ہے. وہاں پہ یہ زیارت ہے ہمشیرہ مولا رضا بی بی خدیجہ اور جن کا نام بی بی ماہم ہے امام موسیٰ کاظم کی صاحبزادی ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد اور محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ بالکل میں زیارت پہ پہنچ گیا ہوں. یہاں پہ میں آپ کو دکھاؤں کہ یہ بالکل لکھا ہوا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ابھی میں اندر سے بھی آپ کو زیارت کرواتا ہوں. یہ باہر کا منظر ہے سارا پورا قبرستان ہے. یہ اللہم صلی علی محمد. ہاں بالکل. ہاں بی بی زینب سلام اللہ علیہ جی روزے تھے آئیں گے اندر. اللہم صلی علی محمد. السلام علیکم صلی علی محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم. کیا ہوتا ہے جب بی بی یہ ہے کہ ہلو پہ جو یہ دیتے زری ٹھہلا نا یہ ہے کہ جی
اللهم صل على محمد وعلى محمد مر محمد وعلى محمد صلوا اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرجهم. مومن کرام آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے وہ زیارت, یہ ہے بی بی کی زری بنی ہوئی ہے, یہ بی بی کی تربت بنی ہوئی ہے, اس پہ جو اصل قدیمی پتھر لگا ہوا ہے میں اس کی بھی زیارت آپ کو کرواتا ہوں. ہمشیرہ مولا رضا, بی بی خدیجہ اور جن کا نام بی بی ماہم ہے, امام موسیٰ کاظم کی صاحبزادی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد صلی علی محمد. السلام علیکم رسول اللہ, السلام علیکم, السلام علیکم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, صلی علی محمد. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ قدیمی پتھر جو ہے پرانا, صلی اللہ محمد و آل محمد. صلی اللہ محمد. بسم اللہ بسم اللہ مر محمد و آل محمد صلوا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. گرگن کے بھی یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین دام سکینہ کو جس سینے پہ سوتی تھی, ہے ہے جس سینے پہ سوتی تھی معصوم سکینہ, زندہ میں سکینہ کو یاد آیا وہ سینہ, زندہ میں سکینہ کو سینے پہ سوتی تھی, ہے ہے جس سینے پہ سوتی تھی معصوم سکینہ, زندہ میں سکینہ کو یاد آیا وہ سینہ, زندہ میں سکینہ کو یاد آیا وہ سینہ, زندہ میں سکینہ وقت چمکتا تھا کربل میں مدینے میں,
تعویذ کی مانند تھا شبیر کے سینے میں گم ہو گیا وہ کیسے ہے گم ہو گیا وہ کیسے زندہ سینے پہ سوتی تھی ہے جس سینے پہ سوتی تھی معصوم سکینہ زندہ میں سکینہ کو یاد آیا وہ سینہ زندہ میں سکینہ کو یاد آیا وہ سینہ ہر طرح سے ذرا بابا کو نہ روؤں گی میں کہ آرام سے سوؤں گی بے رحم لائنوں نے رحم لائنوں نے فریاد سنی نا نام سکینہ کو سینے پہ سوتی تھی جس سینے پہ سوتی تھی معصوم سکینہ زندہ میں سکینہ کو یاد آیا وہ سینہ زندہ میں سکینہ کو صلی اللہ محمد و علی محمد. تمام مومن کرام جو ابھی ابھی لائیو ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب کو بتاتا چلوں کہ یہ جو زیارت علامہ حسن دفعہ نقوی صاحب نے ابھی بتائی تھی بی بی خدیجہ بی بی ماہم ہمشیرہ مولا رضا ان کی زیارت آپ کو کروائی جا رہی ہے. یہ سندھ میں واقع ڈسٹرکٹ ٹنڈولایار کے آگے ایک ٹنڈو گلاب لگاری گاؤں ہے چمبر روڈ پہ, وہاں پہ یہ زیارت ہے. آپ سب مومن آئیں اور زیارت کریں. صلی اللہ محمد. صلی اللہ محمد. Thank you.
اصل پتھر ہے نا یہ تو لگل تو میں لکھا لیا تمام مومنین جو یہاں پہ ابھی لائیو جوائن کیا ہے انہوں نے یشیا ملٹی میڈیا چینل کی طرف سے آپ کو لائیو ویڈیو دکھائی جا رہی ہے. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سندھ میں واقع ایک ڈسٹرکٹ ہے ٹنڈولا یار, وہاں پہ ایک گاؤں ہے گلاب لگاری, وہیں سے ہی کچھ ایک دو کلو میٹر رستہ اندر جا رہا ہے قبرستان کی طرف, وہاں پہ ایک واقع قبرستان ہے, وہاں پہ یہ زیارت ہے بی بی خدیجہ بنت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. امام موسیٰ کاظم کی صاحبزادی ہیں اور ہمشیر ہے مولا رضا. سجاد بھرا ملوائے ہمیں دوا دائے بل ناروس جو جو مومن ابھی لائیو دیکھ رہے ہیں ان سب کو میں پھر سے بتاتا چلوں, یہ سندھ میں جو زیارت علامہ حسن رفع نقوی صاحب نے بتائی ہے, بی بی ماہم بی بی خدیجہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی صاحبزادی ہیں اور ہمشیرہ امام رضا علیہ السلام ہیں. جو جو مومنین ابھی لائیو دیکھ رہے ہیں ان سب کو میں بتاتا چلوں کہ سندھ میں واقع شہر ٹنڈولا یار ہے, اس کے قریب ایک گاؤں ہے گلاب لگاری, وہیں پہ یہ زیارت ہے, وہاں پہ قدیمی قبرستان ہے, وہاں پہ یہ زیارت واقع ہے.
اللهم صل على محمد. آپ کہاں سے؟ کراچی سے ہیں؟ ماشاء اللہ. یہ میں آپ کو اصل پتھر کی زیارت کرا رہا ہوں، جو قدیمی پتھر ہے جس پہ تاریخ اور نام آپ دیکھ سکتے ہیں کلیئرلی لکھا ہوا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. کیا جان کے کریں میں تو ایک بار تو آ جائے دیکھ لیے نام تو پھر جاتے نہیں. جو موجود ہوا ہے وہی آتے ہیں.